متحدہ عرب امارات نے ماہ نومبر کے لیے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں 10% اضافے کا اعلان کر دیا۔ فیول پرائز کمیٹی کے مطابق نئے قیمتوں کا اطلاق منگل 1 نومبر سے ہوگا۔ ڈیزل کی نئی قیمت 3.98 فی لیٹر ہوگی، جو کہ تقریباً 240 پاکستانی روپے بنتے ہیں۔ پیٹرول کی قیمتوں میں اضافے کے بعد سپر پیٹرول فی لیٹر 3.32 درہم، اسپیشل پیٹرول 3.20 درہم اور اے پلس اکانوی پیٹرول 3.1 فی لیٹر ہوگا، یعنی پاکستانی روپیوں میں 200 روپے فی لیٹر پیٹرول ہو گیا۔ واضح رہے کہ گزشتہ ماہ متحدہ عرب امارات میں پیٹرول کی قیمت میں 28 فی لیٹر کمی کی گئی تھی، جبکہ ستمبر اور اگست میں بھی 12 سے 14% کمی کی گئی تھی۔ 100 فلوز کا 1 درہم بنتا ہے۔ متحدہ عرب امارات میں ہر ماہ کے آخری ہفتے میں آئندہ ماہ کے لیے پیٹرول کی قیمتوں کا تعین سرکاری سطح پر کیا جاتا ہے۔ امکان ظاہر کیا جا رہا ہے کہ امارات میں سردیوں کے موسم پیٹرولیم مصنوعات میں مزید اضافہ ہوگا۔ دوسری جانب قطر میں مسلسل چوتھے ماہ بھی پیٹرول کی قیمتوں میں کوئی اضافہ نہیں کیا ہے۔ وہاں پیٹرول کی قیمت 2.10 قطری دینار فی لیٹر ہے، جو پاکستانی روپیوں میں 128 روپے بنتے ہیں۔